अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 31 जनवरी सन 2024 है और कल 30 जनवरी को इमरान खान साहब को साइफर के केस में 10 साल की सज़ा सुनाई गई। उनके वज़ीर ख़ारजा को भी 10 साल की सज़ा सुनाई गई। आज अगले ही रोज़ तोशा खाना का मुकदमा, जिसके अंदर प्रेडिक्शन यही थी कि जिस अंदाज से मामला चल रहा है उसमें भी इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को 14-14 साल की सज़ा एहतसाब अदालत ने अडयाला जेल से सुना दी। आज का जो ये मुकदमा है और इसमें जो सज़ा है, इसके ऊपर कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट बातें हैं जो आपसे अर्ज़ करनी है और आपके गोशे गुजार करनी है। दो तीन अहम बातें हैं, वो सुन लीजिए। पहले पहले हम थोड़ा मुकदमे की बात कर देते हैं, फिर इसके बाद बैकग्राउंड और बड़ी इंटरेस्टिंग इसके पीछे जो हमारे इस्टेब्लिशमेंट के भाईजान हैं, कर्नल साहब, ब्रिगेडियर साहब, जो इस वक्त ऑन ग्राउंड जिनकी ये इम्प्लीमेंटेशन है। वैसे तो ऊपर बड़े साहब बैठे हुए हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड जो मैकेनिक्स होती हैं, जो उसकी ऑपरेशन होता है, वो यही अफसरान करते हैं। तो उनकी कुछ बोंगियां और कुछ चीज़ें भी आपकी अर्ज़ करनी है। शुरू करते हैं अहम बातों में। सबसे पहले तो इस तोशा खाना केस का एक लम्हे के लिए आज का जो फैसला किया गया है, इस केस का ज़रा मुआजना कर लेते हैं बाकी दीगर तोशा खाना के मुकदमात से। पहली बात यह है कि ये तोशा खाना के ऊपर बनाए जाने वाला पहला मुकदमा नहीं है। तोशा खाना जो एक सरकारी तहाइफ रखने की जगह को कहा जाता है, उसके अंदर बैरूने ममालिक जो भी हेड ऑफ़ स्टेट्स, हमारे हेड ऑफ़ स्टेट्स को या हमारे कैबिनेट मेंबर्स को, वज़रा को कीमती तोहफ़े देते हैं। कानून ये है कि वो तोहफ़े जो हैं वो उस तोशा खाना में जमा करा दिए जाते हैं और उस तोशा खाना की जो कहना चाहिए जो उसकी ज़िम्मेदारी है वो किसकी है, वो कैबिनेट डिवीज़न की होती है, जिसके सरबराह कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं, जो ग्रेड 22 के एक सिविल सर्वेंट होते हैं। फिर असूल ये भी है, कानून और कायदा ये भी है कि जो तो पेरिशेबल चीज़ें होती हैं वो तो फौरी तौर पर जिनको मिलती हैं उनके हवाले कर दी जाती हैं, अगर वो एक्सपेंसिव ना हो तो। एक ख़ास हद तक उसकी कीमत हो, उससे नीचे। फिर एक्सपेंसिव जो चीज़ें हैं उसके अंदर भी कानून और कायदा ये है कि जिसको वो तोहफ़ा दिया गया है वो एक जो उसकी कीमत लगानी है, ये सर कंप्लीट जो ज़िम्मेदारी है वो कैबिनेट डिवीज़न की है। और कीमत लगवाने के बाद उसका जो भी परसेंटेज कानून के मुताबिक, पहले ये 10-15% होता था, फिर 20-25% हुआ और फिर इमरान खान साहब ने इसको 50% कर दिया। वो कीमत अदा कर कर वो तोहफ़ा आप ख़रीद सकते हैं और उसके बाद वो तोहफ़ा जो ख़रीदता है उसकी मलकियत बन जाता है। ये पहला केस नहीं था, इससे पहले के जो केसेस तोशा खाना से मुतल्लिका हैं उसमें कुछ नाम आसिफ अली जरदारी हैं, राजा परवेज़ अशरफ हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी हैं, नवाज शरीफ हैं और काफ़ी सारे लोग हैं जिनके ऊपर तोशा खाना से मुतल्लिका केसेस ऑलरेडी इस सालों से पेंडिंग है। और इनके जो तोशा खाना के तहाइफ हैं ये कोई ऐसी छोटी चीज़ें नहीं हैं, बड़ी कीमती गाड़ियां हैं जो सालहा इनके इस्तेमाल में रही। और इनकी जो कीमत थी वो भी अगर आप उसको मार्केट के हिसाब से लगाएं तो उनके ऊपर इल्ज़ाम मुबैना तौर पर यही है कि उनकी कीमतें कम लगाई गई हैं। यानी कि इल्ज़ाम में कुछ ख़ास फ़र्क नहीं है जो इमरान खान साहब और उनकी अहलिया के ऊपर इल्ज़ाम था। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि दो चीज़ों का फ़र्क है। पहला फ़र्क ये है कि जो कीमत जो परसेंटेज देनी थी वो उस परसेंटेज का उस वक़्त 10-15 से 25% था असल कीमत। यानी कि अगर आपकी गाड़ी की कीमत मिसाल के तौर पर 1 करोड़ रुपया लगाई गई है तो आप 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख रुपया दे के आपने वो गाड़ियाँ ली हुई थी और आप इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन दूसरा उसके ऊपर मुबैना तौर पर इल्ज़ाम ये भी था कि वो भी अंडर वैल्यूड थी, उनकी वैल्यूएशन ठीक नहीं की गई। लेकिन जो अहम बात यह है कि ये मुकदमात जो हैं ये अभी भी नैब की जानिब से पेंडिंग हैं एहतसाब की अदालत में और इन्हीं जज बशीर साहब के सामने पेंडिंग हैं। और हर मुकदमे के अंदर महीनों की डेट्स पड़ी हुई हैं और अभी तक किसी को भी दोबारा से, क्योंकि ये मुकदमे एक दफ़ा चले और फिर दोबारा से इनको इस पर फैसले नहीं हुए, ताख़ीर का शिकार हुए और अब ये दोबारा उसमें एक पेंडिंग बॉक्स में चले गए हैं, जहाँ पे नवाज शरीफ साहब, राजा परवेज़ अशरफ साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, आसिफ जरदारी साहब बड़ी आज़ादी से इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन जो तोशा खाना का मुकदमा इमरान खान साहब के ऊपर, जिनकी तोशा खाना से ख़रीद हालिया है, और दूसरी जो अहम चीज़ जो इसमें कदर मुश्तरक नहीं है, मुख्तलिफ है इससे, वो ये है कि जो कीमत है
وہ اچھا جو سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے اس توشہ خانہ کے مقدمے میں کہ قیمت کا اندازہ کیبنٹ ڈویژن اور ایف بی آر لگاتا ہے، یہ ان کی ذمہ داری۔ انہوں نے جو اس کا تخمینہ لگایا وہ 1.8 کروڑ روپیہ تھا، یعنی کہ 1.80 کروڑ روپے جو جولری تھی اس کی قیمت، اور 95 لاکھ روپیہ ان کی جانب سے جمع کرایا گیا اور وہ تحفہ لے لیا گیا۔ جو اس وقت مقدمہ بنایا گیا وہ مقدمہ یہ بنایا گیا، اچھا ایک چیز یہاں یہ نوٹ کر لیجئے کہ آج سے پہلے یہ 50% ادائیگی نہیں تھی، کیونکہ اگر یہ ماضی میں اگر اس کا اتنا، پہلی تو بات ہے کہ ماضی کی جتنی بھی چیزیں ہیں جن کا تخمینہ لگایا گیا تھا وہ کبھی بھی 1.80 کروڑ تک بھی نہیں گئی۔ جو بھی تحائف آئے وہ کسی کی قیمت لگا دی گئی 50 لاکھ، گاڑیوں کی مہنگی گاڑیوں کی، بلٹ پروف گاڑیوں کی قیمت 50 لاکھ، 40 لاکھ، 30 لاکھ، 20 لاکھ یا میکسیمم کروڑ لگا دی گئی، اور اس کا پھر 10-15% دے کر آپ نے وہ تحفہ لے لیا۔ اس کے اوپر کوئی ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا، لیکن یہاں پہ جہاں پہ 1.80 کروڑ روپیہ اس کا اندازہ لگایا گیا جو ایف بی آر اور کیبنٹ نے لگایا، اور اس کے 95 لاکھ روپے جمع کرا دیے گئے، اس کے اوپر نیب کا کیس یہ بنا کہ یہ تخمینہ غلط لگایا گیا۔ اور پھر اسی کیس کے اندر جو گواہی ہیں ان کا معیار ذرا ایک لمحے کے لیے آپ کی میں یادداشت کے لیے دہرا دوں کہ اس کا معیار یہ ہے کہ اس میں پاکستان سے کوئی بھی گواہ نہیں آیا جس نے یہ آ کے کانٹراڈکٹ کیا ہو کہ جو تخمینہ ایف بی آر اور کیبنٹ ڈویژن نے اس کے اندر ایکسپرٹ سے لگایا وہ جو تھا وہ صحیح نہیں تھا، اور اب ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ اصل میں اس جولری کی قیمت یہ بنتی ہے۔ اس کے لیے دبئی سے ایک گواہ لایا گیا جو نیب کا سٹار گواہ تھا، وہ دبئی میں جو شخص لایا گیا وہ اس کے اوپر ہم پہلے بھی پروگرام کر چکے ہیں، اور وہ ایک بڑے بھونڈے مزاح سے زیادہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ جس گواہ کو لایا گیا وہ اپنے بقول خود، ابھی اس کا عمران خان کے وکیلوں نے تاحال آج تک کراس ایگزامینیشن نہیں کیا، لیکن اپنے ایگزامینیشن ان چیف کے مطابق وہ خود جو صاحب ہیں یہ پاکستانی ہیں جو دبئی میں سیلز مین ہیں ایک جولری کی شاپ کے اوپر، وہ کوئی ایکسپرٹ نہیں ہے، وہ نہ جولری بنانا جانتا ہے، نہ اس کی کوئی تعلیم ہے، نہ کوئی کوالیفیکیشن ہے جولری کے معاملات سے متعلقہ، وہ محض سیلز مین ہے کچھ سالوں سے، اس کا کوئی بہت لمبا ایکسپیرینس بھی نہیں ہے، وہ فل ٹائم بھی سیلز مین نہیں ہے جولری کی شاپ میں، کیونکہ وہ پارٹ ٹائم، وہ خود ایڈمٹ کرتا ہے کہ وہ پارٹ ٹائم سپیئر پارٹ کا، شاید جو گاڑیوں کے سپیئر پارٹس ہیں ان کا یا کباڑ کا وہ کام کرتا ہے، اور اس کی تنخواہ محض 3800 درہم ہے، جو مڈل ایسٹ کے اور یو اے ای کے سٹینڈرڈ سے کسی بھی ایک ڈرائیور کی یا اس طرح کے بڑے لو انسکلڈ لیبر کی جو تنخواہ ہوتی ہے وہ اس کی تنخواہ ہے، جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کا پروفیشنل لیول کیا ہے۔ وہ صاحب کوئی زیادہ تعلیم یافتہ بھی نہیں ہے، بیکاز اپنے اس میں ایک چیز غلط کہہ گیا، شاید ان کا کراس ایگزامینیشن ہوا تھا جو شاید شہباز کھوسہ صاحب نے کیا تھا۔ بہرکیف انہوں نے جو چیزیں ایڈمٹ کی، دوسری چیز یہ تھی کہ انہوں نے آج تک، اچھا ایک تو وہ بی کام فیل بھی ہیں، ان کی کوئی اتنی اعلیٰ تعلیم نہیں ہے، دوسرا یہ ہے کہ اس شخص نے آج تک کبھی اس جولری کو نہیں دیکھا جو کہہ رہا ہے کہ یہ اتنے اربوں روپے کی ہے، اس نے محض اس جولری کی تصویر دیکھی اور ساتھ اس کی اسپیسیفکیشن لی، اور پھر اس نے اندازہ لگا دیا کہ یہ قیمت ہے۔ اچھا اب وہ جو جب اس کو عدالت کے اندر تصویر کچھ اور جولری کو دی گئی تو وہ اس چیز سے عاری تھا کہ اس کی قیمت بتا سکے کہ کتنی ہونی چاہیے، بیکاز ہی از ناٹ دی ایکسپرٹ۔ سو خیر یہ ان کا سٹار گواہ تھا جو بڑا بھونڈا سا تھا۔ اب آ جاتے ہیں، اچھا یہ تو ہو گئے نا میرٹس آف دا کیس، اور ہم سب جانتے ہیں کہ یہ میرٹس کے اوپر بات نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، آپ کی یادداشت میں چیز ہونی چاہیے، کمپیریزن کر سکیں کہ یہ اصل میں یہ جو توشہ خانہ والا کیس تھا کیا۔ دوسری جو ہے اصل حقیقت کہ اس سزا میں کیا ہوا، کیونکہ میں کافی سوچتا رہا کہ یہ جو سزا دی گئی ہے بڑے بھونڈے انداز میں دی گئی ہے۔ آج جو کنڈکٹ بھی ہوا ہے کہ عمران خان صاحب عدالت میں لائے، ان کو زبردستی عدالت میں لایا گیا جی کہ چلیں عدالت لگ گئی ہے، ان کو جو سوال نامہ دیا گیا تھا ان کے 342 بیان کے لیے، وہ ابھی عمران خان صاحب نے اپنے وکلا سے اس کا جواب جو ہے وہ ڈسکس کرنا تھا، کوئی ان کا وکیل موجود نہیں تھا، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ جی جج صاحب نے پوچھا کہ آپ کا وہ 342 کا بیان کدھر ہے، تو جج صاحب نے کہا جی کہ میں نے اس کے اوپر کام تو کر لیا ہے لیکن میرے وہ سیل میں ہے، میں اپنے ساتھ نہیں لایا، اور میں نے ابھی اپنے وکلا سے ڈسکس کرنا ہے۔ تو جج بشیر صاحب نے بالکل اس کی اجازت نہیں دی، اور ان کو ان کی غیر موجودگی میں ہی، ان کے وکلا کی غیر موجودگی میں، اور سو مچ سو ان کے جو کو ایکیوز ہیں، ان کی اہلیہ ہیں بشرا بی بی، وہ بھی عدالت میں موجود نہیں تھی،
उन्हें कहा जी कि मैं आप दोनों को 14-14 साल की सज़ा सुनाता हूँ, और फिर इस तरह से जज साहब ने भी अदालत से दौड़ लगा दी। ये अडयाला जेल का आज का वाक़या है। अब इस चीज़ के ऊपर मैं काफ़ी सोच रहा था कि देखिए, ये जो जजेस हैं, जो कल जज साहब थे अबुल हसनात जो हैं, और जज बशीर साहब हैं। जज बशीर तो काफ़ी सीनियर हैं, बिकॉज़ ये अपनी एक्सटेंशंस पे चल रहे हैं। ये काफ़ी इनकी वो कहना चाहिए सीनियर हैं। ये तो नैब के तकरीबन 8-9 साल से जज हैं। उससे पहले सेशन जज हैं, एडिशनल सेशन। उनका तजर्बा जो है वो 35-40 साल का जुडिशल सर्विस का तजर्बा है। इसी तरह से जो जज अबू हसनात हैं, उनका तजर्बा भी कुछ 30 साल का प्लस तजर्बा है एज जुडिशल ऑफिसर। ये सिविल जज में भर्ती होते हैं, वहाँ से शुरू करते हैं। 14-15 साल हर जो जज होता है, सेशन जज, वो तकरीबन 15-16-18 साल तक सीनियर सिविल जज और फिर सीनियर सिविल जज रहता है। और ये बड़ी सख्त नौकरी है। इसके अंदर आप कानून की, प्रोसीजर की, इच्ची बिच्ची शहादतें, गवाहियाँ हाथों से लिखना, आपका हर फैसला जो है वो आपकी सीनियर कोर्ट पे जाता है, उस पे अपील होती है, फिर उससे सीनियर कोर्ट पे जाता है, हाई कोर्ट। आपको प्रोसीजर के ऊपर इतना अबूर हासिल होता है कि जजेस जो हैं वो चूकते नहीं हैं कि कोई हमसे ऐसी गलती हो, क्योंकि ना सिर्फ ये होता है कि उनका दिया हुआ फैसला रिवर्स हो जाता है, बल्कि जजेस की मार्किंग भी होती है जुडिशल जो रूल्स हैं उसके मुताबिक, जिससे आपकी प्रमोशन होती है। कि अगर आप एक ऐसे सिविल जज हैं जो इंतहाई नालायक हैं, जो प्रोसीजर को नहीं समझते हैं, जो कानून को नहीं समझते हैं और कोताहियां करते हैं, उनकी प्रमोशंस नहीं होती। तो जो लोग सेशन जज बनते हैं वो प्रोसीजर, कानून दोनों के ऊपर बड़ा तजुर्बा रखते हैं, तो वो सेशन जज बनते हैं। अच्छा, मैं आपको यहाँ ये भी बता दूँ, ये जो सेशन जज होते हैं, या ये स्पेशल कोर्ट के जज हैं, या जज बशीर साहब हैं, ये दोनों ऐसे जजेस नहीं हैं जिस तरह के हमारे जनाब चीफ जस्टिस साहब हैं, जो कि एक कॉर्पोरेट टैक्स लॉयर थे और उनको रातों रात उठा के चीफ जस्टिस ऑफ बलोचिस्तान हाई कोर्ट लगा दिया गया था। यानी कि उनका जुडिशल सर्विस का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, और आज हम भुगत रहे हैं कि उनकी जो इस वक्त मतलब तकरीरें करने में माहिर हैं, रंगबाजी में माहिर हैं, लेकिन जो उनका जो जुडिशल एक जज का होना चाहिए वो आवाम के सामने है, आप उसको खुद ही जज कर लें। तो इस तरह से ये दोनों जो जजेस हैं, ये को रातों रात उठा के जजेस नहीं बनाए गए। इन्होंने 30-40 साल हर एक जज ने पी काटी है, तो उसके बाद वो जाके जज बने। अब मैं सोच ये रहा था कि इतने तजर्बे और इसके बावजूद, अच्छा मैं एक और चीज़ इस पे अर्ज करता चलूँ। हमने अपनी प्रैक्टिस में ये भी देखा है कि जजेस के अंदर करप्शन भी है। ऑफ कोर्स अदलिया के अंदर करप्शन है, जूनियर कोर्ट्स के अंदर है। लेकिन मेरा मुशाहिदा ये रहा है कि जिन केसेस में जजेस पैसे लेते हैं या वहाँ करप्शन होती है, वहाँ जज ज़्यादा मेहनत करता है और इस चीज़ को यकीनी बनाता है कि कानून के जो कायदे हैं उनका हिसाब रखा जाए और उनको हर तरह से पूरा किया जाए, ताकि कल ये चीज़ रिवर्स ना हो जाए। यानी कि वहाँ वो जज ज़्यादा मेहनत करता है उस चीज़ को लेजिटिमेट करने के लिए जो इलेजिटिमेट वजह से वो कर रहा होता है। लेकिन ऐसा क्या है कि इन केसेस के अंदर दोनों जजेस ने अपना 40-40 साल का एक्सपीरियंस बालाए ताक रखकर इतनी बड़ी प्रोसीजरल इरेगुलरिटीज, प्रोसीजरल प्लस सब्सटेंशियल लॉ की इरेगुलरिटीज की मैं छोटी सी मिसाल दे देता हूं कि आपने 342 का बयान उसका नहीं कराया, आपने उसको दिफा का हक नहीं दिया, आपने उसको गवाह के ऊपर जरा का हक नहीं दिया। ये इतने फंडामेंटल्स हैं कि कभी भी ये फैसले स्टैंड नहीं कर सकते। और उसके बाद जिस हश्ड मैनर में ये आपने किया कि आपने सुबह 10 बजे अदालत लगाई और रात को 1-1:30 बजे आपने अदालत ख़त्म की, सुबह अगले दिन 9 बजे फिर लगा के आपने फैसला सुना दिया। फिर एक और बड़ा फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि अक्यूज पर्सन की गैर मौजूदगी में उसको सज़ा नहीं दी जा सकती। यहाँ आज बुशरा बेगम को जो है, बुशरा बीबी को जो है, वो उनकी गैर मौजूदगी में सज़ा देगी। इट्स अ केस जो 1 मिनट में जाके उठ जाएगा। लेकिन इसके बावजूद दोनों जजेस ने ये किया। तो मैं काफ़ी सोचता रहा ये क्यों किया, तो फिर मुझे एक बात समझ में आ गई कि उन्होंने क्यों किया। ये दोनों जजेस का मजबूरी का, महबूसी का फैसला है। उनको जो मजबूर कर रहा है, जिसने महबूस किया हुआ है, जिसने उनको झगड़ा हुआ है, उसको कानून का बिल्कुल नहीं पता। उसको नहीं पता कि जो ये काम वो इनसे करवा रहा है ये कल स्टैंड नहीं करेगा, क्योंकि वो एक्सपर्ट नहीं है, लीगल एक्सपर्ट नहीं है। और ये दोनों जज जो इस वक्त अगवा शुदा हैं, महबूस हैं, इनकी मिसाल वैसे है जैसे आप याद करें कोल्ड वॉर के ज़माने में जो लोग अगवा हो जाते थे और दूसरी दुश्मन मुल्क के पास चले जाते थे, उनके ऊपर तशद्दुद होता था, फिर उनको बिठा के एक वीडियो बनाई जाती थी जिसमें वो कोई भी प्रोपेगेंडा उनको जो दिया जाता था वो करते थे। तो वो लोग फिर मोर्स कोड के तहत अपनी आंखों से पैगाम देते थे,
اسپیشلی وہ اسپائس بھی ہوتے تھے تو وہ مورس کوڈ ان کو آتا تھا، تو وہ پیغام دیتے تھے کہ جس میں وہ منہ سے تو کچھ بول رہے ہوتے تھے لیکن ان کی آنکھوں سے جو مورس کوڈ کو آپ ڈی کوڈ کرتے تھے اس سے اصل پیغام مل جاتا تھا، جس میں وہ بتاتے تھے کہ ہم پہ تشدد کیا گیا ہے یا ہمیں کہاں رکھا گیا ہے یا کیا کیا چیزیں ہیں، وہ خفیہ پیغام دے دیتے تھے۔ یہاں بھی کچھ معاملہ ایسا ہے کہ ان ججز نے ان پروسیجرل irregularity سے پوری قوم کو یہ پیغام دیا ہے کہ یہ ہمارے آزاد فیصلے نہیں ہیں، ہم محبوس ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم کسی کے انگوٹھے تلے ہیں جو ہمارے کان میں بول رہا ہے اور وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ میرے خیال میں بڑی ایک واضح ترین چیز سامنے آ گئی ہے کہ کس طرح سے اس وقت بونگی کے اوپر بونگی مروائی جا رہی ہے۔ اچھا، دوسری انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہاں پہ بھی آج کے روز کمپنی بہادر کے 2 پلان بڑی بری طرح سے ناکام ہو گئے۔ ایک تو کل اور آج کے فیصلوں کا اصل مقصد یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اور عوام جو ہے وہ ان فیصلوں پہ اتنا شدید احتجاج کرے، گھر سے باہر نکلے، کچھ تشدد والے واقعات ہوں تو وہ 9 مئی والے چیزوں کو دہرا کر ایک نیا کریک ڈاؤن کر سکیں اور الیکشن بھی ڈیلے کر سکیں۔ یہ بڑی میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کی جو ہے فور سائٹنس ہے کہ انہوں نے اس چیز کو ہونے نہیں دیا اور تسلسل سے پیغام جاتا رہا کہ قوم بالکل مطمئن رہے۔ دوسرا جو ان کا آج ایک منصوبہ تھا وہ بشرا بی بی سے متعلقہ تھا، اور یہ میں آپ کو بڑا مصدقہ بتا رہا ہوں کیونکہ ابھی مجھے اطلاعات آئی ہیں کہ کس طرح سے وہ ناکام ہوا۔ اچھا، ان کا جو منصوبہ تھا اور کسی کی فرمائش بھی تھی، کسی ایک اور بڑی لیڈر ہیں ان کی آج کل بڑی فرمائشیں ہیں جو نمبر 1 جو ہیں وہ صبح شام پوری کرتے ہیں، جو وہ وہاں سے فرمائش آتی ہے نمبر 1 کہتے ہیں یس، میں آگے سر میڈم نہیں کہوں گا، آپ خود ہی فیصلہ کر لیں، وہ بالکل یس کرتے ہیں اور پورے کرتے ہیں۔ فرمائش یہ تھی کہ جب یہ فیصلہ آئے تو بشرا بی بی کو گھر سے ایک بڑے جسے کہتے ہیں انڈگنیفائڈ مینر سے اریسٹ کر اڈیالہ لایا جائے اور وہاں پھینکا جائے اور یہ دکھایا جائے جی کس طرح سے وہ جو ہے جی کسی انسان کی تذلیل کی جاتی ہے۔ لیکن میں داد دوں گا آج جو عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں بشرا بی بی ان کو، کہ جیسے یہ فیصلہ سنایا گیا، آپ کو پتہ ہے آپ کو سزا ہو گئی ہے، آپ گھر چھپ کے بیٹھ سکتے ہیں، آپ کہیں جا سکتے ہیں، آپ اسپتال جا کے داخل ہو سکتے ہیں جو ماضی میں لوگ کرتے رہے، لیکن داد دینی بنتی ہے کہ آج وہ خود ڈرائیو کر کے جناب وہ اڈیالہ جیل چلے گی اور انہوں نے اپنی گرفتاری دے دی کہ جی میں آ گئی ہوں، مجھے بند کر دیں۔ اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہوں اس وقت بھی کچھ جو ٹاؤٹ صحافی ہیں وہ یہ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں بیٹھی ہوئی ہیں اور گرفتاری نہیں دے رہی، اور بھائی اگر گرفتاری نہیں دے رہی تو وہ خود کیوں گئی ہیں؟ فیصلہ تو آ چکا تھا، اس کے بعد وہ خود اڈیالہ جیل گئی ہیں۔ تو یہ ایک تو یہ آج ان کو بڑی ناکامی ہوئی ہے۔ اچھا، دوسری کیا ہوئی ہے جی؟ کل بڑی، یہ بھی آپ کو بڑی پکی خبر دیتے ہیں، کل ایک بریگیڈیئر صاحب ہے، مجھے ان کا نام بھی پتا ہے، چلیے میں لیتا نہیں، کرنل صاحب تو وہ ہے نا جو کان میں بولتے ہیں ججوں کے، بشیر صاحب کے بھی اور حسنات صاحب کے بھی، لیکن جو بریگیڈیئر صاحب ہیں وہ نیریٹو کے اوپر کام کرتے ہیں، یہ خاص ایک بریگیڈیئر صاحب ہے۔ ان بریگیڈیئر صاحب نے کل جو چینلز ہیں ان کے صحافی جو بیٹ رپورٹرز ہیں ان سب کو یہ کہا کہ آپ نے یہ خبر چلانی ہے کہ عمران خان کو جب سزا سنائی تو وہ رو پڑا اور اس کی شکل ایسے ہوگی ویسے ہوگی، یعنی کہ تذلیل کرنا تھا۔ اب خبر چل گئی تھی کہ عمران خان مسکرا رہا تھا، تو جب صحافیوں کو کہا گیا کہ یہ خبر بند کریں اور آپ دوسری خبر چلائیں تو انہوں نے کہا جناب عزت مآب، ادھر ان کی بہنیں بھی موجود تھی، انہوں نے باہر آ کے میڈیا کو بتا دیا ہے یہ خبر چل گئی ہے، اب یہ ریورس نہیں ہو سکتی۔ تو وہ بریگیڈیئر صاحب اس وقت بڑی خجالت میں ہیں کیونکہ ان کے جو بڑے صاحب ہیں وہ کافی غصے میں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ بیٹا یہ کام ٹھیک نہیں ہو رہا، آپ بالکل درست کام نہیں کر رہے، اور فیصلے جس طرح سے بھی ہوئے ہیں کم از کم ایک نیریٹو ہمیں خبر مل جاتی، ایک دن کے لیے ہمیں یہ احساس ہو جاتا کہ عمران خان ان فیصلوں سے ان چیزوں سے گھبرا گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے، تو وہ نہیں ہو سکا۔ تو وہ بھی بریگیڈیئر صاحب کو بڑی خجالت ہوئی۔ اب آج کے اس فیصلے، ظاہری بات ہے میں سمجھتا ہوں ان فیصلوں کو بھی جس طرح سے عمران خان صاحب کوئی توجہ نہیں دے رہے، ہمیں بھی نہیں دینی چاہیے۔ اس میں قانونی آپشنز موجود ہیں، وہ کورٹس میں جائیں گے، ہائی کورٹ میں جائیں گے، ہمیں پتہ ہے وہاں پہ کچھ ججز ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو اس چیز کو امیڈیٹلی نہیں فکس کریں گے، 2 3 4 ہفتوں کے بعد اس کو فکس کیا جائے گا، پھر نوٹسز دیے جائیں گے، یہ سائڈ وہ سائڈ۔ بشرا بی بی کی میں سمجھتا ہوں 1 2 مہینوں میں شاید بیل ہو جائے گی، وہ باہر آ جائیں گی۔ عمران خان سے متعلق میں نہیں کہہ سکتا، ان کو تو شاید اندر رکھا جائے گا،
لیکن یہ چیزیں چلتی رہیں گی، اور اس پہ ہمیں اس لیے زیادہ فکر مند نہیں ہونا چاہیے کہ عمران خان جو ہیں وہ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں اور انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ بھائی ان کی پہچان تو وہی ایک آیت بن چکی ہے قرآن کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو ہمیں بھی اس شخص کے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہونا چاہیے۔ اصل جو چیز ہے اس وقت، یہ جو سارا جو فوکس ہے اس وقت، یہ جو سارا کام کیا جا رہا ہے وہ 8 فروری سے متعلقہ ہے، اور 8 فروری سے متعلقہ جتنا بھی آپ سوچیں تو مجھے جناب انور مقصود صاحب کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی، اور بڑی وہ سوچنے پہ مجبور کرنے والی ویڈیو ہے، اور اس کے اندر ایک بڑا سادہ سا لیکن بڑا ہی مدلل ایک پیغام موجود ہے۔ اس ویڈیو کے اندر انور مقصود صاحب سمپلی ایک جملہ بولتے ہیں کہ میں شاید زندہ ہی اس لیے ہوں کہ میں 8 فروری کو اپنے گھر سے نکل سکوں اور اپنی ووٹ کا جو حق ہے وہ استعمال کروں۔ آج آپ اس تمام نظام میں یہ جو ایک سائیکل چلا جا رہا ہے جس میں سیاستدانوں کو بار بار رگڑا جاتا ہے، آج عمران خان کے ساتھ تو ایک اور لیول کی چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن باقیوں کے ساتھ بھی ہو چکی ہیں۔ ہمیں لیٹس بی آنیسٹ، یہ جو چکی ہے، یہ جو آج جس ریسیونگ اینڈ پہ اور جس توپوں کی ریسیونگ اینڈ پہ عمران خان ہے، یہاں سے سارے سیاستدان گزر چکے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ وہ سیاستدان آج ان توپوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اس لیے ہم ان کی ساتھ نہیں دے سکتے۔ تو لہٰذا اس تمام چیزوں کا جواب ایک ہی ہے کہ آپ اگر 8 فروری کو نکلیں، اپنا ووٹ کاسٹ کریں، تو پھر آپ کی جگہ وہ جو گوشت پھر رہے ہیں جنہوں نے ووٹ ڈال دینی ہے کہیں اور، وہ نہیں کر سکیں گے۔ تو اسی طرح سے یہ ارادہ جو ہے یہ ناکام ہوگا اور آپ اپنے ملک کو بچا سکیں گے، کیونکہ اس کے سوا آپ کے پاس اس وقت اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ آپشن واحد ہی ہے کہ 8 فروری کو جس دن ووٹ ہونا ہے اس دن آپ نے ووٹ دینا ہے۔ اس دن چاہے آپ کو لائن میں لگنا پڑے، دیر تک لگنا پڑے، پولنگ سٹیشن بند ہو، آپ نے پہرا دینا ہے، اپنا موبائل کیمرہ ساتھ رکھنا ہے اور اپنا ووٹ ضرور ڈال کے آنا ہے۔ تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور آخر میں وہ جج صاحب کو بھی ہم بتا رہے ہیں کہ آج کا جو تھم نیل ہوگا وہی اس کے اندر سٹوری ہے، اور ہم باتیں بھی وہی کری جا رہے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل پھر بات ہوگی۔ خدا حافظ۔